اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر محمد حامد تحصیل ہے۔ میں ایز اے کنسلٹنٹ فزیوتھراپی سردار بی بی ہاسپٹل میں بیٹھتا ہوں۔ میرا یہ ویڈیو بنانے کا مین پرپز یہ ہے کہ اس ایریا کے جو لوگ ہیں ان کو اس بارے میں اویئرنیس پرووائڈ کی جا سکے کہ آج کل جس طرح مختلف بیماریاں ہیں ان کا جو ہے بہت اچھے طریقے سے ہم یہاں پہ علاج کرتے ہیں اور ویل فرنشڈ ڈپارٹمنٹ ہے ہمارے۔ تو اس میں جو میرے متعلقہ ہے وہ فزیوتھراپی کا ڈپارٹمنٹ ہے۔ اس میں ہم جو اس ڈپارٹمنٹ میں جو ہم علاج کرتے ہیں وہ کائروپریکٹک طریقہ علاج سے ہم علاج کرتے ہیں۔ اس کا مین مقصد ہوتا ہے کہ جو ہماری اسپائنل کارڈ ہوتی ہے، اسپائنل ورٹیبراز ہوتے ہیں، ہم نے ان کو بیسیکلی ان کو کریکٹ کرنا ہوتا ہے اور باڈی کے جتنے بھی جوائنٹس ہوتے ہیں وہ سارے کریکٹ کرنے ہوتے ہیں۔ جس طرح آج کل 100 میں سے تقریباً 92-95 لوگوں کو مہروں کا مسئلہ عام ہے۔ تو ہم نے اسے کائروپریکٹر طریقہ علاج سے ہم نے جو علاج کرتے ہیں، یہ 6 دن کے 6 سیشن ہوتے ہیں۔ اس 6 سیشن میں انشاءاللہ پرانے سے پرانا 10 سال 12 سال 15 سال 20 سال پرانا تک مرض جو ہے وہ کریکٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو اس میں بیسیکلی ہم نے جو کیا کرنا ہے، ہم نے جو ہے ورٹیبرا جو مسئلے کی جڑ ہوتی ہے، یعنی کہ جہاں سے ڈسک بلج، آپ لوگ عام سنتے ہوں گے کہ آپ کو ڈسک بلج ہو گیا، یا پھر آپ سنتے ہوں گے کہ آپ کا جو ہے موہرا ہل گیا۔ تو ہم نے بیسیکلی اس موہرے کو ٹھیک کرنا ہے۔ موہرے کو ٹھیک کریں گے تو سراؤنڈنگ کا جو مسلز پٹھوں میں کھچاؤ آ جاتا ہے وہ آٹومیٹکلی خود ہی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ لیکن ہمارا یہ کائروپریکٹر ایڈجسٹمنٹ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کی جو بیس ہوتی ہے، بیماری کی جڑ ہوتی ہے درد کی، ہم نے اس کو کریکٹ کرنا ہوتا ہے۔ اس میں ایک وجوہات ہوتی ہیں، جو مختلف قسم کی وجوہات ہوتی ہیں، جیسا کہ ایک تو ڈسک بلج ہونے کی وجہ سے درد جو ہے وہ ٹانگ میں جانا شروع ہو جاتا ہے، یا پھر اس کے علاوہ ہر ٹائم جو ہے کمر میں درد بھرا رہتا ہے، جس طرح دباؤ سا پڑ رہا ہوتا ہے، یا کندھوں میں کھچاؤ رہتا ہے، یا گردن کے موہروں کی وجہ سے بعض اوقات کنڈیشنز بن جاتی ہیں۔ تو ان چیزوں کا ہم الحمدللہ بڑے اچھے طریقے سے بغیر میڈیسن کے بھی علاج کرتے ہیں، اور اگر کوئی میڈیکیشن تھراپی بھی ساتھ میں انوالو کروانا چاہے تو ہم وہ بھی علاج کرتے ہیں۔ تو اگر کسی مریض کو کسی نے کہا ہے کہ کسی بھی ڈاکٹر نے ریکمینڈیشن دی ہے کہ آپ آپریشن کروائیں، موہروں کا آپریشن کروانے کے بعد آپ کا مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا، تو وہ ایک بار آپریشن سے پہلے ہمارے پاس ایک بار ضرور وزٹ کریں، اور انشاءاللہ آپ کا بغیر آپریشن سے تسلی بخش جدید مشینوں کے ذریعے جو ہے علاج کیا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ شفا دے گا۔ تو آپ ایک بار ضرور وزٹ کریں۔ تو وزٹ کرنے کے لیے اسکرین کے اوپر میرا نمبر دیا گیا ہے، آپ جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ بک کروا سکتے ہیں۔ ہاسپٹل کا نمبر دیا گیا ہے، وہ بھی آپ اپوائنٹمنٹ کال کر کے بک کروا سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے گا، شفا من جانب اللہ، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ شفا دے گا۔ اوکے، اللہ